ہی مطلب میرے بھائی علی کے ذکر سے, کیونکہ اس کا ذکر میرا ذکر ہے, میرا ذکر اللہ کا ذکر ہے. ایک بھائی نے جس کو علی ولی سے, جس کو علی ولی سے سراسر بھی پیار ہے, میں رشت میں وہ بہت پاکار. جس کو علی ولی سے ذرا سا بھی پیار ہے, میدان حشر میں وہ بہت باوقار. جنت بھی کچھ کہے گی علی کے ملنگ سے, آج بہت دنوں سے انتظار ہے. سفر طویل ہے, راہ نجات چھوٹی ہے. سفر طویل ہے, راہ نجات چھوٹی ہے. علی کا ذکر زیادہ حیات ہوئی ہے. علی کو کیسے شہنشاہ کائنات کہوں, میرا امام بڑا کائنات ہوئی ہے. اس راز سے واقف ہیں زمانے والے, اس راز سے واقف ہیں زمانے والے. زندہ ہے محمد کے گھرانے والے. کچھ مٹ گئے ہیں جو ہیں وہ مٹ جائیں گے, شبیر تیرا نام مٹانے والے. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وقت آیا اس دنیا میں آنے کا, جب مریم صلی اللہ علیہ وسلم آئیں, خانواری پر کی کریں, آواز قدرت آئی, اے مریم یہ سچا خانہ نہیں ہے, یہ سچا خانہ نہیں ہے, یہاں سے دور چلی جائے. اور کیا بات ہے میرے مولا کی, جناب فاطمہ بنت اسد جب آئی ہیں تو تابع نے اپنے آپ کو ان کے لیے بچھا دیا. سوال پڑے بہت کعبے میں جو آئی ہیں ممنون خدائی ہے, کعبے میں جو آئی ہیں ممنون خدائی ہے. اے بنت غضب تو نے
وہ اللہ تعالیٰ شکر ادا کر رہے ہیں. خالق کا کروں جتنا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے, آغوش میں پالوں گی میں اسے میرا بھی مولا ہے. ہمارے بچوں کو بڑی پیار کرتی ہیں, دیکھتی ہیں بچہ جاگ رہا ہے, سو رہا ہے, رو رہا ہے, شکر کر رہا ہے. خالق کا کروں جتنا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے, آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے. جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے, جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت اللہ اکبر.